औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ फैसल सैयद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, साबिक़ अमरीकी मंदूब बराए अफ़गानिस्तान पाकिस्तान ज़ल्मे खलीलज़ाद का बड़ा ही अहम बयान और सदर आरफ अलवी का सालसी के हवाले से जो पेशकश है उस पर बात करते हैं और साथ ही उनकी डॉक्टर यास्मीन राशिद से गुफ्तगू की जो ऑडियो लीक है उस पर बात करने की कोशिश करते हैं। इससे पहले थोड़ा सा आपको मौजूदा इस वक्त जो ज़मान पार्क में सिचुएशन है उस पर बताता चलूँ कि इस वक्त भी हज़ारों की तादाद में कारकुनान जो हैं वो खान साहब की हिफाजत के लिए ज़मान पार्क के बाहर मौजूद हैं चारों अतराफ। और इसके साथ आज वकला बरादरी की तरफ से भी, जैसा कि हाई कोर्ट बार लाहौर की जो करारदाद है उसकी रोशनी में जो वकला हजरात हैं उन्होंने भी अपनी जिम्मेदारियां ज़मान पार्क पे संभाल ली हैं, जिसकी रोशनी में अब हुकूमत के लिए शायद ऑपरेशन करना जो है वो नामुमकिन हो जाए। ये नहीं कि बरादरी वकला वहाँ पर मौजूद है, नहीं, इसको एक साइड पर रखें। अदालतें जो है इस वक्त वो बड़ी क्लियर लाइन लेने जा रही हैं, आने वाले दिन बड़े ही अहम होंगे। अब आते हैं कि जनाब ज़ल्मे खलीलज़ाद, आपको मालूम है कि ये अफ़गानिस्तान पाकिस्तान में ख़ुसूसी नुमाइंदे के तौर पर जो है ये अपनी खिदमात सर अंजाम देते रहे हैं। और ये इन हालात जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के मजमूई हालात हैं, मजमूई हालात का मतलब है जिसमें सियासी मुआशी और दिफाई मामलात होते हैं, इन पे बहुत गहरी नज़र रखते हैं और इस पूरे खित्ते को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। यहाँ के सियासी अवामल को, सियासतदानों को, उनके मिजाज को ये स्टडी करते हैं बड़े अच्छे तरीके से और यहाँ अपनी खिदमात सर अंजाम देते रहे हैं। मौजूदा हालात जो है इस वक्त पाकिस्तान में चल रहे हैं, ज़ाहिर है पूरी दुनिया कंसर्न्ड है इसमें। यह अलग बात है कि यह हुकूमत कंसर्न्ड नहीं है। हुकूमत कंसर्न्ड है तो सिर्फ अपने इक़्तिदार को बचाने के लिए, इक़्तिदार को तूल देने के लिए, जो इलेक्शन है उसको डिले और या उससे फ़रार का रास्ता इख्तियार करने में सारी अपनी जो है तवानाइयाँ बरूए काल आ रही हैं, पाकिस्तान की सलामती को एक तरफ रखते हुए। ज़ल्मे खलीलज़ाद जो हैं उनका बयान अमेरिका, ये नहीं कि वो साबिक़ है, अमेरिकन जो हैं वो उनकी राय को बड़ी अहमियत देते हैं, इसलिए कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के हालात पर वो बड़ा अबूर रखते हैं, जहाँ के मिजाज को जानते हैं, या इस पूरे खित्ते को जो है ना वो बहुत अच्छे, वो दुनिया भर में मुख्तलिफ जगहों पर खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं। उनका बयान जो है वो ये है कि इमरान खान को गिरफ्तार करने से हालात मज़ीद ख़राब हो जाएंगे, पेचीदा सूरत हाल इख्तियार कर लेंगे और यहाँ पाकिस्तान के लिए मज़ीद ख़तरात बढ़ जाएंगे, क्योंकि वो जानते हैं इन हालात को। और इसके लिए उन्होंने वाहिद रास्ता जो बताया है वो बताया है कि इलेक्शन जो है वो डिसाइड कर लिए जाए जून में, जिसमें दोनों पार्टियां इत्तेफाक़ी राय पैदा करें, जून में इलेक्शन करवा दिए जाए। ज़ल्मे खलीलज़ाद जो है, आपको मालूम है कि उन्होंने ये राय क्यों दी है। वो सिर्फ पाकिस्तान को नहीं देख रहे, वो पाकिस्तान के जुड़े हुए बाकी खित्ते के जो ममालिक हैं उनमें अपने मफादात को देखते हैं। ईरान के साथ उनका आप देख लें, और इस वक्त जिस तरह से उलझे हुए ये यूक्रेन और रशिया, फिर अमेरिका की चाइना के साथ जो इस वक्त क्लैश चल रहा है, फिर इधर तुर्की के हालात ख़राब हैं, और इस सारे वो तो पूरी दुनिया में अपनी नज़र रखते हैं ना। वही देखते हैं पाकिस्तान एक डिस्टर्ब मुल्क है जिससे उसके मफादात जो है वो वाबस्ता है। अमेरिका के मफादात मुतासर हो रहे हैं इस वक्त पाकिस्तान में जो सूरत हाल बनी हुई है। अब अमेरिकन्स की प्रायोरिटीज़ क्या होती हैं? अमेरिकन्स जो है वो हुकूमतों के साथ तल्लुक़ रखते हैं
شخصیات کے ساتھ نہیں، اور یہ پوری دنیا میں جو ہے اس کا اصول ہے کہ جو ممالک ہوتے ہیں ان کے آپس میں جو دوستی کے روابط ہیں وہ باہمی رشتے ہوتے ہیں حکومتوں کے ساتھ۔ آپ نے دیکھا یہاں بہت بڑے بڑے حکومتیں آئیں گی، جو ہی کوئی فرد ہٹتا ہے تو اس سے وہ لوگ نظریں ہٹا کر جو اقتدار میں ہوتا ہے اس پر نظریں جما لیتے ہیں، مگر جو اقتدار میں ہوتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کے ساتھ عوام کی تائید حاصل ہو، عوام کی سپورٹ حاصل ہو۔ اس لیے کہ کوئی اگر خود سے فیصلے لیتا ہے، چند ایک لوگ بیٹھ کر حکومت چلاتے ہیں جس کے ساتھ عوام کی حمایت حاصل نہیں ہے، تو وہ ملک ڈسٹرب ہوتا ہے۔ جب وہ ملک ڈسٹرب ہوتا ہے، اس میں امریکہ کے مفادات جو ہیں وہ ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ اب امریکن جو وہ دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان کا جو ہے پلڑا وہ بھاری ہے، عوام ساری اس کو چاہتی ہے، جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کو عوام نہیں چاہتی، اس لیے امریکن بھی نہیں چاہیں گے کہ ان کو زبردستی بٹھایا جائے، کیونکہ اگر امریکن ان کو زبردستی بٹھانے کی کوشش کرتے ہیں تو انہیں معلوم ہے کہ عوام جو ہے وہ اپسیٹ ہوگی۔ جب عوام اپسیٹ ہوگی تو سڑکوں پر ہوگی، سڑکوں پر ہوگی تو ملکی نظام درم برہم ہوگا، ملکی نظام درم برہم ہونے سے امریکن مفادات درم برہم ہو جاتے ہیں۔ اس لیے انہوں نے کہا، انہوں نے دیکھا چند دنوں سے جو حالات بنے ہوئے ہیں، عمران خان کو گرفتار کرنے کے لیے جس طرح سے پوری ریاستی مشینری بروئے کار لائی جاتی ہے اور وہ کامیاب نہیں ہوتے، عوام اس کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہوتی ہے، اپنی جانیں دے رہے ہیں۔ تو امریکہ ایسی صورتحال میں یہی چاہے گا کہ یہ شخص جس کے ساتھ عوام ہے یہی اگر آ جاتا ہے، کیونکہ امریکن جو ہے وہ کہتے ہیں نہ تو پرماننٹ دشمن رکھتے ہیں نہ پرماننٹ دوست رکھتے ہیں، اور یہی سارے ممالک کی اصول ہے، بین الاقوامی اصول یہی ہے۔ تو اب وہ ان کو بٹھا کر کیا کریں گے؟ جو موجودہ بیٹھے ہوئے وہ تو عمران خان کو لانا چاہیں گے، یہ ساری بات ہے۔ اب دیکھیے ان کی اس کی اس بیان کی روشنی میں امریکن کیا اثر لیتے ہیں اور امریکن پاکستان کو کیا آگے میسج کنوے کرتے ہیں۔ اب صدر عارف علوی صاحب جو ہے انہوں نے بھی ثالثی کی پیشکش کر دی ہے۔ بیگم یہ جو ڈاکٹر یاسمین راشد ہے ان کی گفتگو اگر آپ نے سنی ہو جو آڈیو لیک ہوئی ہے، اس میں کیا آڈیو لیک کی ہے؟ یاسمین راشد جو ہے وہ کیا کہہ رہی ہیں؟ وہ صدر علوی سے کہہ رہی ہے کہ حالات بہت خراب ہو رہے ہیں، آپ ان کو سمجھائیں، آپ ان کو سمجھائیں۔ ان کا مطلب عمران خان کو وہ علوی صاحب کو اس لیے کہہ رہے ہیں کہ وہ سینئر پوسٹ پہ ہیں، عمران خان صاحب کے بہت کلوز ہیں ایز کمپیئر ٹو ڈاکٹر یاسمین راشد۔ تو وہ کہہ رہی ہیں کہ ہمارے کارکن جو ہیں وہ اب یہ جو پیٹرول بم ہے یہ بھی بوتلیں جو ہیں وہ پھینکتے ہیں، تو حالات مزید خراب ہوں گے، مزید خراب ہوں گے تو الیکشن پوسٹ پون ہوں گے، الیکشن پوسٹ پون ہوں گے تو ہمارا مقصد جو ہے وہ فوت ہو جائے گا، حکومت اپنے مقاصد میں کامیاب ہو جائے گی۔ تو اور اس طرح خان صاحب جو ہے وہ اس اپنی گفتگو کو کنٹینیو رکھتے ہوئے کہتی ہیں کہ خان صاحب جو ہیں وہ لوگوں کو بلا رہے ہیں، مزید لوگوں کو اکٹھا کریں، مزید لوگ اکٹھے ہوں گے، مزید لوگ آئیں گے تو حالات مزید پیچیدہ ہو جائیں گے، خراب ہو جائیں گے، ہمارے کنٹرول میں نہیں رہیں گے۔ آپ اسد عمر صاحب کو سمجھائے، آپ شاہ محمود قریشی صاحب کو سمجھائے۔ یہ گفتگو کا لب لباب ہے جس کو لیک کر دیا گیا، گویا کہ پاکستان کے خلاف کچھ سازش کر رہے ہیں۔ پاکستان کے خلاف سازش تو نہیں ہو رہی، وہ حالات کو ٹھیک کرنے کے لیے کوشش کر رہی ہیں اور ان کو بیچ میں ڈالنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ صدر عارف علوی صاحب جو ہے وہ انہوں نے ایک بار پھر پیشکش کر دی ہے کہ میں ثالثی کے لیے کردار ہوں اگر if both sides are agreed، ٹھیک ہے۔ اب اس میں خان صاحب کتنے ایگری ہوتے ہیں، حکومت کتنی ایگری ہوتی ہے، حکومت کے مفادات جو ہے ان کو الیکشن جو ہے وہ پوسٹ پون کیا جائے، خان صاحب جو ہے ان کا مقصد یہ ہے کہ اس ملک کو ترقی کی راہ پر ایک اپنی پٹری پر چلا جائے، اس کے لیے الیکشن ضروری ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا جی۔ آنے والے دن بہ دن بہت اہم ہوتے جا رہے ہیں، بہت ہی پیچیدہ ہوتے جا رہے ہیں، گنجل پڑتے جا رہے ہیں۔ ان یوں نہ ہو کہ ہاتھوں سے لگائی ہوئی گرہیں دانتوں سے کھولنی پڑ جائیں، جو شاید بہت مشکل ہو جائے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔